यहाँ पे दी हैं आज हमें नैना ने काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन, और जिसमें आपके साथ मैं कुछ चीज़ें शेयर करूँगी। सबसे पहले तो ये कि पाकिस्तान जो है वो गाँव नहीं रहा जी, अब वो एक सिटी बन चुका है। ये इन्फॉर्मेशन दी है हमें नैना ने। और जनाब आगे उसने ये भी बता दिया कि किसी भाई को हक नहीं है कि वो सिर्फ एक दुपट्टा ना पहनने की वजह से अपनी बहन के साथ जो है वो कताताल की करे, नाराज़गी दिखाए। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद होंगे, मज़े में होंगे। तो जी अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखें, अपने घरों में सुकून और आफियत के साथ रखें, हंसता बसता रखें। इसी दुआ के साथ वेलकम करती हूँ आपको अपने चैनल में एक नए रिएक्शन के साथ। तो जी जल्दी से कर दें मेरे चैनल को सब्सक्राइब, और सब्सक्राइब करने के साथ ही लाइक ज़रूर कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस भी कर दीजिएगा, और कमेंट करके मुझे ज़रूर अपनी राय से आगाह कीजिएगा। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ जल्दी से। हाँ जी, तो सबसे पहले तो नैना ने ये बात की है कि पाकिस्तान जो है वो अब गाँव नहीं रहा, वो एक ऐसा सिटी बन चुका है पाकिस्तान, जिसमें मतलब लड़की जो है वो हर तरह से नंगी होकर बाहर आ सकती है। और ये मैं कहती हूँ कि जितना ज़्यादा इससे हो सकता है, ये औरत पाकिस्तान का इमेज ख़राब करने के लिए आगे ही रहती है। इसका कहने का मतलब क्या होता है कि मतलब पाकिस्तान में अब ये सब आवाज़गी जो है वो जायज़ हो चुका है, पाकिस्तान अब गाँव नहीं रहा। एक तो ये इसने एक जब भी बोलती है ना, ये बोंगियाँ बहुत ज़रूर मारती है यहाँ पर। शायद कि एक दफ़ा मैंने पहले भी आप लोगों से ये बात ज़िक्र की थी कि एक औरत 4 मर्दों को जहन्नुम में लेकर जाती है। मतलब वो मर्द जो उसको पर्दा करने का नहीं कहते, जो उसके महरम होते हैं, जो इस उसके सरबराहान होते हैं, और उसको वो मतलब उनमें ये गैरत नहीं होती कि अपनी बहन को, अपनी बीवी को, या अपनी बेटी को, या अपनी माँ को पर्दा करवा कर ढाँप कर रखें, तो वो दयूस कहलाते हैं। और अगर वो नहीं रोकते तो वो ख़ुद मतलब जहन्नुमी बन जाते हैं। तो इस लिहाज से भाइयों का तो फ़र्ज़ बनता है कि बहन को ये बात समझाएं, या उनको रोकें, या जो भी बात है। और यहाँ पर बहन ही को आइडिया ही नहीं है कि वो कितना बड़ा गुनाह कर रही है, और यहाँ पर अपने आप को ख़ुद ही क्लियर होने का सर्टिफिकेट दे रही है कि मैं रोज़े हशर बहुत से लोगों में गुनाहों में पीछे होंगी। तो ये इतनी फ़जूल बातें करती है, इतनी फ़जूल बातें करती है, दिल करता है कि बंदा इसको ना एक थप्पड़ लगा कर ना सीधा कर दे। अब यहाँ पर बात ये है कि एक बंदा अपने बारे में कैसे इतना क्लियर हो सकता है कि उसको ये हो कि मेरे गुनाह नहीं होंगे, मेरे गुनाह कम होंगे। और यहाँ पर मैं आपको एक जो है थोड़ी सी एक ज़िक्र आपसे ये करती जाऊँ कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बहुत बड़े सहाबी, इतने बड़े सहाबी कि उनके लिए मतलब जन्नत की खुशखबरी दुनिया में ही सुना दी गई थी। लेकिन जब वो अपनी मौत को याद करके रोते थे, और उनको इस बात की परेशानी होती थी कि पता नहीं मेरे गुनाह कितने ज़्यादा होंगे, पता नहीं मैं बख्शा भी जाऊंगा या नहीं बख्शा जाऊंगा। तो मुझे ये बताएं कि हम क्या चीज़ हैं हम। और ये जो नैना यहाँ पर ये इतनी बड़ी बात कर रही है, ये क्या चीज़ है। इसके दिल में तो ज़रा सी भी इस बात की परवाह नहीं है, और वो यहाँ पर ये कह रही है कि मेरे भाई सिर्फ इस वजह से मेरे साथ कत्ता-तालकी कर रहे हैं कि मैं दुपट्टा नहीं पहनती। इसके लिए मतलब ये कोई बात मानी ही नहीं रखती, वो इस बात को सिर्फ कह रही है। और यहाँ पर वो ये भी कह रही है कि जो पर्दे में होती हैं वो मुझसे ज़्यादा बड़े गुनाह कर लेती हैं। तो यहाँ पर ये आकर पूरी दुनिया के सामने, अगर आप वाईटी पर ना होते फिर कोई भी इशू नहीं था। आप वहाँ पर कह रही थी कि जितनी भी फेस्टिवल में लड़कियां थीं सब ने पैंट शर्ट पहनी हुई थी, पाकिस्तान अब गाउन नहीं रहा। तो यहाँ पर मैं आपसे ये सवाल करती हूँ कि क्या वो सब बहनें
اپنے بھائیوں اپنے باپ کی پرمیشن کے بغیر آئی ہوئی تھی، مطلب کہ انہوں نے بھی ان کے بھائیوں نے بھی آپ کی طرح اگر ان کو روکا ہے، اگر نہیں روکا مطلب وہ ان کا ماحول ہوگا یا ان کو کھلی چھوٹ ہوگی، یا پھر ان کے اس طرح سے سربراہان نہیں ہوں گے، پتہ نہیں کہاں کہاں سے وہ آئی ہوئی ہوں گی، ان کے بھائی نہیں ہوں گے یا ہسبینڈز نہیں ہوں گے یا باپ نہیں ہوں گے یا اس طرح کے ہوں گے یا جس طرح سے بھی ہوں گے، آپ کیوں کمپیئر کر رہی ہو خود کو ان کے ساتھ؟ اگر کمپیئر کرنا ہے ہمیں تو ہم ان لوگوں کے ساتھ کریں کہ جو نیک کام کر رہے ہوں، جو نیکیاں کر رہے ہوں، تو ہم کہیں کہ ہمیں بھی اس طرح کرنا چاہیے، نہ کہ آپ ان لوگوں کی طرح کرتے ہو جو کہ صحیح کام نہیں کر رہے۔ جب صاف صاف ہماری شریعت میں، ہمارے قرآن میں جب ہمارے لیے صاف صاف اللہ کا حکم ہے کہ جب پردہ کرنا ہے، دوپٹہ لینا ہے۔ اب یہاں پر یہ دیکھیں، جس وقت قرآن پاک میں یہ آیت نازل ہوئی پردے والی، تو اس سے پہلے تو نہیں کرتی تھی صحابیات پردہ، تو جیسے ہی یہ آیت نازل ہوتی ہے تو فوراً ہی جتنی بھی مسلمان عورتیں تھیں، صحابیات تھیں، سب فوراً ہی پردہ کر لیتی ہیں۔ ان میں سے کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ہمیں تو فلاں نے دیکھا ہوا ہے، ہمیں تو فلاں نے دیکھا ہوا ہے، ہمارے دیوروں نے، ہمارے جیٹھوں نے، یا ہمارے کزنز نے، ہمارے رشتہ داروں نے، ہمارے محلے والوں نے، ہمارے پورے شہر والوں نے ہمیں دیکھا ہوا ہے، تو اب ہم اپنا منہ چھپا کر کیا کریں گے؟ اور یہی پوائنٹ میں اب بھی رکھتی ہوں کہ اس ٹائم بے شک سلمیٰ یاسین نے اپنا فیس جو ہے وہ ریویل کر دیا، لیکن جب ان کا غصہ کم ہو گیا، جب ان کو مطلب وہ اپنے حواس میں آ گئیں سمجھ لیں، تو پھر ان کو دوبارہ سے اپنا فیس کور کر لینا چاہیے تھا، اپنی بیٹیوں کے بھی فیس جو ہیں وہ کور کروا دینے چاہیے تھے، یا وہاں پر بیٹھ کر یہ کہنا کہ ہم اللہ کے گھر روزہ نبی کے ساتھ بیٹھے ہیں اور ہم یہ ہیں ہم وہ ہیں، تو بہن وہاں پر بیٹھنے والے بھی جو ہے ان سب کی ایسے بخشش نہیں ہو جاتی جب تک کہ ہم اللہ کے لائے ہوئے اصولوں پر، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی شریعت پر پورا عمل نہ کریں۔ تو یہاں پر میں یہی کہوں گی کہ اس وقت بھی صحابیات نے فوراً اپنے آپ کو ڈھانپ لیا تھا، یہ نہیں کوئی وجہ، کوئی ریزن نہیں دیا تھا کہ ہم اپنے آپ کو نہیں ڈھانپتے، یا ہمیں کسی نے دیکھا ہوا ہے، یا ہم بہت شریف زادیے ہیں، یا کوئی بھی ریزن نہیں دیا تھا، کیونکہ جب اللہ کا حکم آ جاتا ہے تو اس کے اوپر کوئی بھی دلیل نہیں بنتی، ہمیں اس پر عمل کرنا ہی ہوتا ہے۔ اور یہاں پر جب آپ کو آپ کے بھائی آپ کے اس طرح کی ڈریسنگ سے راضی نہیں ہیں، اور کتنی بے حیائی کی بات ہے، کتنی بے حیائی کی بات ہے، یہاں پر پوری دنیا کے سامنے بیٹھ کر یہ اپنے بھائیوں کو بتا رہی ہے کہ میرا ویٹ لوز ہو گیا ہے، اس لیے اب میں اس طرح کی واہیات ڈریسنگ کیا کروں گی۔ تو یہاں پر مجھے انتہائی افسوس ہوا ہے کہ آپ دنیا کو وائی ٹی پر بیٹھ کر یہ میسیجز دے رہی ہو کہ مطلب اگر آپ کو کوئی اس طرح کے کاموں سے روکے، چاہے وہ اپنے بھائی ہی کیوں نہ ہوں، تو آپ ان کی مطلب کسی بات کو نہیں ماننا، آپ نے قطع تعلقی ان کے ساتھ کر لینی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ میں کہتی ہوں کہ آج دیکھیں یہ صبح اٹھی ہے اور کہتی ہے کہ 10 بجے میں اٹھی ہوں اور آج میں صبح جلدی اٹھ گئی ہوں، تو سوچ لیں کہ اس لڑکی کے اندر، اس عورت کے اندر کتنی شیطانیت بھری ہوئی ہوگی، جو صبح 12، 1، 2 بجے اٹھتی ہے، جس کو صبح اٹھ کے اللہ کا نام نہیں لینا ہوتا، جو صبح کا سورج ہی نہیں دیکھتی اٹھ کر، اور مطلب جو صبح کی عبادت ہوتی ہے، صبح کی نماز ہوتی ہے، تلاوت ہوتی ہے، اس کا جو سکون ہوتا ہے نا، وہ پورا دن آپ کو فریش رکھتا ہے۔ تو ایسی شیطانیت بھری عورت کے پیچھے ہم کیوں کر لگ جائیں، اور کیسے ہم اس کو سپورٹ کریں؟ آپ خود بتائیں مجھے، مطلب کسی دن بھی ہم نے نہیں دیکھا ہوگا، اللہ کرے کہ میری باتیں وہ سن لے، اللہ کرے کہ اس کو ہدایت مل جائے کسی طرح سے بھی، کسی کی بات پر سے بھی، لیکن یہاں پر بہت ہی برے میسیجز آ کر نینا نے دنیا کو دیے ہیں، بہت ساری ان لڑکیوں کو دیے ہیں جو کہ اس طرح کی اپنی منمانیاں کرنا چاہتی ہیں، لیکن ان کے گھر والے ان کو روکتے ہیں۔ اور جو اس نے پاکستان کا بتایا ہے کہ پاکستان اب گاؤں نہیں رہا، مطلب کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب پاکستان میں شریعت پر عمل ہوتا تھا، پردہ ہوتا تھا، لوگ تمیز کے ساتھ رہتے تھے،
اس وقت وہ گاؤں تھا اور اب یہاں پر بے حیائی آ گئی ہے تو یہ شہر بن گیا ہے۔ تو ایسی ترقی سے ترقی پذیر ہونا بہتر تھا، اس وقت کا ٹائم بہتر تھا کہ جب عورتیں اپنے آپ کو ڈھانپ کر چلتی تھیں اور آدمیوں کو اس بات کی غیرت ہوتی تھی، عزت ان کی ہوتی تھی کہ ان کی بیویاں پوری طرح سے اپنے آپ کو کور کر کر، ان کی بہنیں اپنی آپ کو، کوئی بھی ان کو نہ دیکھے۔ بہت ساری باتیں ایسی ہوتی ہیں جو شیئر کرنا چاہتی ہوں یہاں پر، پھر چپ ہو جاتی ہوں، نہیں کرتی ہوں۔ لیکن خیر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز ضرور لائک شیئر سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور کامنٹ کر کے بھی ضرور آگاہ کیجیے گا، اور نہ اچھی لگے تب بھی بتا دیا کریں۔ تو خیر ملتے ہیں نئے ریئیکشن کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔